السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ آج منگل بازار میں جو ہے سو ٹماٹر اور مرچی جو ہے سو بالکل مفت دیے جا رہا ہے. ایسا نہیں کہ جو ہے سو کوئی خراب مال دیا جا رہا ہے, الحمد للہ بہت ہی اچھا مال ہے, وہ بھی آرگینک ہے. ٹماٹر اور مرچی دونوں بھی آرگینک ہے. کس کی جانب سے دیا جا رہا ہے؟ بس ایسے ہی سارے سلام کے لیے دیا جا رہا ہے. ابوبکر بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم لوگ یہاں پر آئے ہیں خاص طور پہ لوگوں کو جو ہے اویئرنیس چاہتے سوشل ڈسٹینس مینٹین کرنے کے لیے, اور یہاں پر جو ترکاری کا جو ویسٹیج ہے اس کے واسطے صاف صفائی رکھنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. بول رہے ہیں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ گیدرنگ مت ہو, بلکہ یہ مانیٹرنگ کر رہے ہیں. اچھا ہے ہماری بستی اگر سیف رہی, لوگ سیف رہے, لوگوں میں جو اویئرنیس رہا تو الحمد للہ آگے بھی جو سیفٹی رہی. بس اسی کے مقصد سے یہاں پر آیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بس آج یہ مارکیٹ لگا ہے ٹیوزڈے کا, جو مارکیٹ ہے ترکاری کا یہاں پر, اس کے دیکھنے کے لیے. اس میں جو ہے لوگوں کو ڈسٹینس دوری مینٹین کرنے کے لیے, صاف صفائی کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے ہم لوگ یہاں پر جمع ہوئے ہیں, اور کوشش کر رہے ہیں کہ سب کو اویئرنیس لائے آج اس کے بارے میں. اور جو بھی لوگ کچھ ایسا رہا, کچھ لوگ لے رہے سروے نہیں لے رہے, ہم لوگ فری میں وہ لوگ کو جو ہے ترکاری بھی فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. الحمد للہ ابھی تک ٹماٹر اور مرچی وغیرہ بھی فری میں ہم لوگ کر رہے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ پبلک کے اندر ساتھ ساتھ اویئرنیس کی بھی ہم لوگ جو ہے پوری پوری کوشش بھی کرنے لگا رہے ہیں. الحمد للہ خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں پر منگل بازار جو لگا ہے مبارک فنکشنل روڈ پر, اس میں زیادہ گیدرنگ نہ ہو, زیادہ عوام ایک جگہ نہ ہو, اس کے لیے صبح سے ہی کوشش کی گئی کہ دکانیں دور دور رکھا جائے اور سوشل ڈسٹینس کو مینٹین کیا جائے. عوام الناس کو بھی دن بھر پھرتے ہوئے یہاں پر کوشش کی گئی کہ ایک جگہ جمع نہ ہو سکے, اور پھر اگر عوام میں کسی چیز کی تکلیف ہو تو انہیں کم سے کم قیمت میں ترکاری بھی دینے کی کوشش کی گئی, اور یہاں تک کہ ٹماٹر اور مرچی کی بھی تقسیم کی گئی. تو ہم بھی عوام الناس سے گزارش کرتے ہیں کہ بھیڑ بھاڑ والے علاقوں میں نہ رہیں. اب اس وقت حالات جس انداز میں چل رہے ہیں ملک کے, اس لیے ہمیں بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اس حالات کے اعتبار سے جہاں کہیں بھی آپ کو کوئی چیز تقسیم کی جا رہی ہے یا ضرورت کی چیز آپ دینے جا رہے ہیں, وہاں پر کوشش کیجیے گا کہ آپ پہلے اپنی صحت, اپنی زندگی کی حفاظت کریں, بعد میں تمام چیزوں کی طرف آگے بڑھیں. جتنا ہو سکتا ہے احتیاط کے ساتھ رہیں, دور دور رہیں, منہ پر ماسک لگائے رکھیں. جزاک اللہ. السلام علیکم.